محمد راشد سلمه، حافظ محمد اسعد سلمه، حافظ عبد الكريم سلمه، حافظ ابو طالب سلمه، حافظ محمد اكبر سلمه، حافظ محمد ضیاء الحق سلمه، حافظ محمد عرفات سلمه، حافظ محمد صاحب سلمه، حافظ محمد زاهد سلمه، حافظ محمد دانش، حافظ محمد القمر، حافظ محمد شفیع اللہ، حافظ محمد عاطف، حافظ عتیق الرحمن، حافظ اسجد، حافظ محمد عادل رشید، حافظ محمد حسیب، حافظ محمد حافظ محمد دلشاد ابن محمد ریاض الدین رامگڑھ جھارکھنڈ، حافظ محمد دلشاد، حافظ محمد ضیاء الحق، حافظ محمد ضیاء الحق، حافظ محمد شفیع اللہ، حافظ محمد سیف اللہ، اساتذہ آ جائے، سارے علماء کرام رہے، دل کا نام لیا جا رہا آتے جائیں، حافظ محمد ضیاء الحق، حافظ محمد شفیع اللہ، حافظ محمد شفیع اللہ، حافظ محمد سیف اللہ، حافظ محمد آصف، حافظ محمد آصف، حافظ محمد ساقب، حافظ محمد ساقب، حافظ محمد راغب، حافظ محمد راشد، حافظ محمد عرفات، حافظ محمد عاطف، حافظ محمد عاصم، حافظ محمد ساقب، ابن مولانا محمد ایوب قاسمی اٹکی، حافظ محمد راشد، ابن محمد الطاف کاٹن کھولی، حافظ محمد ارمان، حافظ محمد ارمان، حافظ محمد ارمان، حافظ محمد اسعد، حافظ محمد صاحب، حافظ عتیق الرحمن، حافظ محمد اسماء الحق، حافظ محمد شکیل، حافظ محمد مظہر الحق، حافظ محمد منصور، حافظ عبد الكريم، حافظ محمد زاهد، حافظ محمد اسجد، ابن مولانا عبد القيوم جھالدا بنگال، حافظ محمد زاهد، حافظ محمد منظور، حافظ محمد مزمل، حافظ محمد عاشق، حافظ ابو طالب، حافظ محمد دانش، حافظ محمد عادل رشید، ادھر بیٹھے بولنا تھوڑا سا، حافظ محمد قطب الدین،
حافظ محمد مجاہد الاسلام، حافظ محمد شاہ جہاں، حافظ محمد وائز الدین، حافظ محمد اکبر، حافظ محمد القمہ، حافظ محمد القمہ، حافظ محمد حسین، حافظ محمد طارق اختر ابن محمد مختار نیا سرائے، حافظ محمد شعبان ابن محمد یونس، حافظ محمد منتصر ابن معین الدین ارریا بہار، حافظ ابو نصر ابن ابو القدوس، حافظ محمد اکبر، حافظ محمد القمہ، حافظ محمد حسین، حافظ طارق اختر، دوستو ہمارے بیچ ہمارے محترم مہمان جناب حضرت مولانا مفتی محمد مزمل حسین صاحب قاسمی دامن برکاتہ تشریف لا چکے ہیں، ہم تمام لوگوں سے گزارش کرتے ہیں کہ نعرے کے ساتھ ان کا استقبال کریں، مفتی مزمل حسین صاحب، مفتی مزمل حسین صاحب، مفتی مزمل حسین صاحب، زندہ باد۔